پاکستان کے قبائلی علاقے اکرم ایجنسی سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد اس وقت پشاور پریس کلب کے سامنے اپنا احتجاجی دھرنا دیے ہوئے ہیں۔ یہ افراد اتوار کی رات پشاور پہنچے تھے۔ اس دھرنے کی تازہ ترین صورتحال جانیں گے پشاور میں ہمارے نمائندے عمر فاروق سے۔ عمر، کیا حالات ہیں اس وقت وہاں؟ جی، اس وقت پشاور پریس کلب کے سامنے کرم ایجنسی سے تعلق رکھنے والے افراد نے دھرنا دیا ہوا ہے۔ یہاں پر 2008 اور 2013 میں جو کرم ایجنسی میں فوجی آپریشن ہوا تھا، اس میں بے گھر ہونے والے افراد جن کی تعداد تقریباً 500-600 کے قریب بنتی ہے، انہوں نے یہاں پر دھرنا دیا ہوا ہے۔ اور اتوار کی صبح یہ لوگ مختلف ایریاز میں، جو کہ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں جہاں پر یہ آئی ڈی پیز ہیں، یہ سب لوگ وہاں سے اکٹھے ہو کر پشاور میں اتوار سے یہاں پر ہے۔ آج تقریباً ان کا یہاں پر تیسرا دن ہے اور تین دن سے یہ یہاں پر خیمے گاڑے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہاں پر یہ لوگ کھلے آسمان کے نیچے دن رات دھرنا دیے ہوئے ہیں۔ یہاں پر جب ہماری ان لوگوں سے بات ہوئی تو ان کا جو سب سے بڑا مطالبہ ہے اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جو کہ حکومتی عہدیدار اس کو ماننے سے انکاری ہے، کیونکہ اب تک ان کے ساتھ کچھ حکومتی اہلکاروں نے رابطہ کیا ہے لیکن وہ ان کے کچھ مطالبات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، جن میں جو کہ فاٹا میں تباہ شدہ مکانات ہے اس کا دوبارہ اثرنو سروے کرنا جو ان کا سب سے بڑا مطالبہ ہے، وہ حکومتی اہلکار ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جی ثاقب، عمر فاروق ہمارے ساتھ تھے پشاور سے، تھینک یو عمر۔ اور عمر نے کچھ دیر پہلے ان احتجاج میں شامل، دھرنے میں شامل کچھ لوگوں سے ان کے مطالبات کے بارے میں بھی بات کی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ مزید ان کا کیا کہنا تھا۔ بہت محرومی کے بعد، نومیدی کے بعد، سنٹر کرم مکمل آپریشن کی وجہ سے 2009 کے بعد جتنے بھی آپریشن ہو مکمل ڈیمیج پڑا ہے، کوئی پوچھنے کے لیے آتا نہیں ہے۔ ہمارے گھر ویجار پڑے ہیں، ہمارے بچوں کے لیے اسکول نہیں ہے، ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے صحت کے لیے ہسپتال ہیں، وہاں سے زندگی کی بنیادی ضروریات کچھ بھی نہیں، تو اس وجہ سے ہم ادھر آئے ہیں۔ جو سہولیات فیسیلیٹیز دوسرے شہروں میں ہیں، دوسرے اضلاع میں ہیں، وہ ہمیں بھی دی جائیں، کیونکہ ہم بھی پاکستانی ہیں، پاکستان کا شناخت ہمارے پاس ہے۔ 100% میں 5% جو ہے وہ کرم ایجنسی پہ شناختی کارڈ جاری کیا ہوا ہے اور 95% جو ہے وہ ضلع ہنگو سے ہم ملے ہوئے ہیں، تو ان پر وہ جاری کیے ہیں۔ اس کا وجہ کیا ہے سر؟ وجہ یہ ہے کہ سدا کرم ایجنسی ہمارا نادر آفس وہاں پر ہے، تو وہاں جانے کے لیے 3-4 گھنٹے لگنا پڑتے ہیں۔